ہے جو کبھی گم نہیں ہوتا, علم تاریخ دلوں کو منور کرتا ہے, علم انسان کو معذب بنا دیتا ہے. انسان یہ انسان میں سے ہی بڑے کا ادب کرنا سیکھتا ہے, انسان میں سے ہی حرام و حلال کا انجائز کرتا ہے, انسان میں سے ہی اپنے والدین کے مرتبے کو پہچانتا ہے, انسان میں سے ہی حرام و حلال کا انجائز کرتا ہے, انسان میں سے ہی معذب ہوتا ہے, انسان میں سے ہی مدبر ہوتا ہے, انسان میں سے ہی مفکر ہوتا ہے, انسان میں سے ہی دستور کہلاتا ہے, انسان میں سے ہی فقاہت کو پہچانتا ہے, انسان میں سے ہی مفتی بنتا ہے, انسان میں سے ہی طبیب کہلاتا ہے, انسان میں سے ہی اپنے سرگر کو پہچانتا ہے, انسان میں سے ہی آگے بے شک بے شک.